افریدی جو کہ شروع سے رائیولری ہے عمر اور سیام کے درمیان, کیچ بھی انہیں نہیں پکڑا, شاید دل کو ٹھنڈک پہنچ گئی ہوگی. دیکھنا یہ ہے کہ عمر سیام کی طرف آئیں گے یا پویلین کی طرف جائیں گے. نو ڈاؤٹ بہت ہی اچھی اننگز عمر کی جانب سے, بہترین کرکٹ کا مظاہرہ. عمر کی 50 پہ ان کو بھرپور تالیوں سے ان کا استقبال کرنا چاہیے ایڈمن کی ٹیم کو. ایڈمن کی ٹیم, گزارش ہے کھڑے ہو کے سٹینڈنگ اوویشن دیجیے کھلاڑی کو پلیز. عمر کے 50 رن مکمل, عمر کے 50 بڑا گریٹر مکمل. شعیب مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ ایڈمن کی ٹیم عمر کو اتنا حساب سے بکپ نہیں کر رہی جتنے 50 میں ان کو کرنا چاہیے. خاموشی ہے عمر ایڈمن کی ٹیم کی وجہ سے. ایکسپیکٹیشن اس کی سینچری کی ہے بیسیکلی. We got it.